मेरा नाम ज़ैन था। मैं कभी भूतों, असेबों या पुरस्कार कहानियों पर यकीन नहीं करता था। मेरी नज़र में ये सब लोगों की बनाई हुई बातें थीं, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं था। मैं एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करता था और नई नौकरी की तलाश में मुझे शहर के दूसरे हिस्से में मुंतकिल होना पड़ा। कई दिन तक घर की तलाश करने के बाद मुझे एक पुराना मगर सस्ता मकान मिल गया। मकान का मालिक एक खामोश तबीयत का बुरा आदमी था। जब मैंने एडवांस दिया तो उसने चाबियां मेरे हाथ में रखते हुए सिर्फ एक जुमला कहा, जो मुझे बहुत याद है। अगर रात को खिड़की पे कोई नज़र आए तो पर्दा मत हटाना। मैं हंसी में पड़ा। मैंने सोचा शायद वो मुझे डराने की कोशिश कर रहा है। मैंने सामान अंदर रखा, घर की सफाई की और रात गए तक चीज़ें तरतीब देता रहा। ये मकान काफ़ी पुराना था। लकड़ी की फर्श, लंबी राहदारी, पुराने पंखे और दीवारों पर नमी के निशान थे। लेकिन चूंकि किराया बहुत कम था, इसलिए मैं मुतमईन था। रात तकरीबन 1:30 बजे मैं बिस्तर पर लेट गया। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। सिर्फ दीवार पर लगी घड़ी की टक टक सुनाई दे रही थी। न जाने कब मेरी आंख लग गई। अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मुझे घूर रहा हो। मेरी आंख खुल गई। कमरा अंधेरे में फुल डूबा हुआ था। पर एक अजीब सा एहसास मुसलसल मौजूद था कि मैं अकेला नहीं हूँ। मैंने आहिस्ता से सर मोड़ा। खिड़की के पर्दे के पीछे किसी इंसान का साया नजर आ रहा था। वो बिल्कुल सख्त खड़ा था। ज़ैन चंद लम्हों तक बिस्तर पर बैठा रहा। इसके साए को देखता रहा। इसके दिल की धड़कन हर गुजरते सेकंड के साथ तेज़ होती जा रही थी। इसने अपने आप को समझाने की कोशिश की कि शायद बाहर कोई दरख्त होगा जिसका साया खिड़की पर पड़ रहा है। लेकिन अगले ही लम्हे वो साया आहिस्ता आहिस्ता अपना सर ऊपर उठाने लगा। ज़ैन के पूरे जिस्म में सनसनी दौड़ लगी। अगर वो दरख्त का साया होता तो हरकत कैसे करता? इसने हिम्मत करके मोबाइल की टॉर्च ऑन की और खिड़की की तरफ रोशनी डाली। लेकिन पर्दे की वजह से कुछ साफ नज़र नहीं आ रहा। चंद लम्हों बाद साया बिल्कुल गायब हो गया। ज़ैन ने गहरा सांस लिया, उस पर हंसने लगा। मैं भी फजूल में डर गया। वो दोबारा लेटने ही वाला था कि अचानक खिड़की पर 3 हल्की दस्तकें सुनाई दी। ठक ठक ठक। इस बार वो उछल कर खड़ा हो गया। पूरा घर खामोश था। सिर्फ इसकी दस्तक की आवाज़ उसके कानों में गूंज रही थी। इस मालिक मकान की बात याद आई, अगर रात को खिड़की पर कोई नज़र आए तो पर्दा मत हटाना। ज़ैन ने फैसला किया, वो पर्दा नहीं हटाएगा। वो खामोशी से बिस्तर पर बैठा रहा। तकरीबन 1 मिनट तक कोई आवाज़ न आई। फिर अचानक मोबाइल पर एक नोटिफिकेशन आया। इसने स्क्रीन देखी तो कोई नंबर नहीं था, सिर्फ एक पैगाम लिखा हुआ था। और वो पैगाम सिर्फ ये था कि पर्दा मत हटाना, वो अभी भी बाहर खड़ा है। ज़ैन के हाथ कांपने लगे। इसने फौरन नंबर चेक किया, लेकिन वहाँ कोई नंबर मौजूद ही नहीं था। जैसे पैगाम किसी नामालूम जगह से आया हो। उसने दोबारा खिड़की की तरफ देखा। पर्दा हल्का हल्का हिल रहा था, हालांकि तमाम खिड़कियां बंद थीं और हवा का कोई झोंका भी नहीं था। रात किसी न किसी तरह गुजर गई। सुबह सूरज निकला तो ज़ैन ने हिम्मत करके दरवाज़ा खोला। घर के बाहर आया। इसने सबसे पहले खिड़की के सामने ज़मीन देखी। अगर वाकई कोई रात भर वहाँ खड़ा था तो कदमों के निशान तो ज़रूर होंगे, मगर ज़मीन बिल्कुल साफ थी। एक भी निशान मौजूद नहीं था। ज़ैन ने खुद को तसल्ली दी कि शायद ये सब थकन की वजह से होगा। वो दफ्तर चला गया। लंच के वक्त उसने अपने साथी इमरान से हंसते हुए सारी बात बताई। इमरान का चेहरा अचानक संजीदा हो गया। तुम किस इलाके में रहते हो? उसने सवाल किया। ज़ैन ने बताया। इमरान ने फौरन कहा, वो पुराना नीला मकान। ज़ैन ने हैरत से पूछा, तुम जानते कैसे हो? इमरान ने पानी का गिलास मेज़ पर रखा और आहिस्ता आवाज़ में बोला,
5 سال پہلے وہاں ایک آدمی اکیلا رہتا تھا۔ وہ ہر کسی سے یہی کہتا تھا کہ رات کو ایک شخص اس کی کھڑکی کے باہر کھڑا رہتا ہے۔ کسی نے یقین نہیں کیا۔ ایک ہفتے بعد وہ آدمی اچانک غائب ہو گیا۔ پولیس کو اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ زین خاموش ہو گیا۔ شام کو جب وہ گھر واپس آیا تو پہلی بار اس نے مکان کے اندر گھبراہٹ محسوس کی۔ اس نے تمام دروازے اور کھڑکیاں بند کی، لائٹس چلا دی اور ٹی وی آن کر دیا تاکہ خاموشی ختم ہو جائے۔ لیکن رات کو جیسے جیسے گہری ہوتی گئی، اس کا خوف بڑھتا گیا۔ گھڑی میں 2 بجے، پھر 2:10 ہوئے، پھر 2:15 ہوئے، اور ٹھیک 2 جب 17 ہو گئے، کمرے کی لائٹ ایک لمحے کے لیے بجھی اور پھر دوبارہ جل گئی۔ زین نے بے اختیار کھڑکی کی طرف دیکھا۔ اس بار پردے کے پیچھے صرف سایہ نہیں تھا، بلکہ 2 سفید آنکھیں اس کو گھور رہی تھیں۔ زین کی سانس جیسے رک گئی۔ وہ چند لمحوں تک حرکت بھی نہ کر سکا۔ پردے کے پیچھے موجود وہ 2 سفید آنکھیں بالکل سکت تھیں، جیسے کسی شکار کا انتظار کر رہی ہوں۔ اچانک کمرے کی لائٹس دوبارہ ہلکی سی ٹمٹمانے لگی۔ جب روشنی معمول پر آئی تو آنکھیں غائب ہو چکی تھیں۔ زین نے بے اختیار اپنے ماتھے کا پسینہ صاف کیا اور خود کو سمجھانے لگا کہ شاید یہ اس کا وہم ہے، لیکن دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اس نے ہمت کر کے موبائل اٹھایا، گھر کے باہر لگے چھوٹے سے CCTV کیمرے کو لائیو فوٹیج چیک کی، جو مالک مکان نے پہلے سے ہی لگایا ہوا تھا۔ اسکرین کچھ لمحوں تک بلینک رہی، پھر تصویر آ گئی۔ زین نے کیمرے پہ گھر کا مرکزی دروازہ دیکھا، خالی برآمدہ دیکھا، گیٹ دیکھا، مگر جیسے ہی اس نے کھڑکی والے کیمرے پر کلک کیا، تصویر چند سیکنڈ کے لیے جام ہو گئی۔ پھر اچانک اسکرین پر ایک دھندلا سا انسان نمودار ہوا، جو بالکل اسی کھڑکی کے سامنے کھڑا تھا۔ زین نے حیرت سے اسکرین کو دیکھا۔ وہ شخص آہستہ آہستہ اپنا چہرہ اوپر اٹھا رہا تھا، لیکن جیسے ہی اس کا چہرہ صاف نظر آنے لگا، کیمرہ بند ہو گیا اور اس پہ نو سگنل تھے۔ یہ الفاظ اسکرین پر چمکنے لگے۔ زین فوراً کھڑکی سے دور ہٹنے کا فیصلہ کیا، کمرے کے دوسرے کونے میں جا کر بیٹھ گیا۔ چند منٹ تک کچھ نہیں ہوا، پھر اچانک پورے گھر میں کسی کے چلنے کی آواز گونجنے لگی، ٹک ٹک ٹک، جیسے کوئی لکڑی کی فرش پر آہستہ آہستہ قدم رکھ رہا ہو۔ زین نے خود کو یقین دلایا کہ آواز شاید اوپر والی منزل سے آ رہی ہے، لیکن اس سے اچھی طرح معلوم تھا کہ اس مکان کے اوپر والی منزل پر برسوں سے بند تھی۔ قدموں کی آواز اب بالکل اس کے کمرے کے دروازے کے باہر آ کر رک گئی، خاموشی سے۔ پھر دروازے کے ہینڈل نے آہستہ آہستہ حرکت کرنا شروع کر دی۔ زین کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اس سے بے دھڑکن سنائی دے رہی تھی۔ ہینڈل ایک بار گھوما، پھر دوسری بار، پھر تیسری بار، لیکن دروازہ بند تھا۔ اچانک باہر سے ایک دھیمی آواز آئی۔ زین وہ چونک گیا۔ یہ آواز کسی بوڑھے آدمی کی نہیں تھی، کسی اجنبی کی نہیں تھی، یہ آواز اس کی اپنی آواز تھی۔ زین، دروازہ کھولو۔ اس نے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیا۔ میں جانتا ہوں کہ تم اندر ہو۔ زین نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند لمحوں بعد پھر خاموشی چھا گئی۔ تقریباً 5 منٹ تک کوئی آواز نہ آئی۔ زین نے آہستہ سے دروازے کے نیچے بنی چھوٹی سی طرز کی طرف دیکھا۔ باہر کسی کے پاؤں نظر آ رہے تھے۔ وہ شخص ابھی تک وہیں کھڑا تھا۔ زین نے فوراً نظریں ہٹا لی۔ اس لمحے موبائل پہ ایک اور پیغام آیا، نیچے مت دیکھنا۔ زین کے ہاتھ سے موبائل تقریباً گر گیا تھا کیونکہ وہ نیچے دیکھ چکا تھا۔ اس نے فوراً دوبارہ دروازے کی طرف دیکھا۔ اب وہاں کوئی نہیں تھا۔ قدم بھی غائب، سایہ بھی غائب، سب کچھ غائب۔ صبح ہونے تک زین نے ایک لمحہ بھی آنکھ نہ جھپکی۔ اگلے دن فیصلہ کیا کہ وہ اس گھر کی حقیقت
اگلے دن فیصلہ کیا وہ اس گھر کی حقیقت معلوم کیے بغیر یہاں سے نہیں جائے گا۔ دفتر سے واپسی پر وہ سیدھا محلے کی سب سے پرانی دکان پر گیا جہاں تقریباً 80 سال کا ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا۔ زین نے اسے پوچھا، چاچا اس نیلے مکان کے بارے میں لوگ اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ بوڑھے نے کچھ لمحے خاموش رہ کر زین کی آنکھوں میں دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، تم وہاں رہ رہے ہو؟ زین نے سر ہلا دیا۔ بوڑھے کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس نے دکان بند کی اور کہا، یہ بات یہاں نہیں ہو سکتی، میرے ساتھ آؤ۔ زین اس کے پیچھے چل پڑا۔ چند منٹ بعد دونوں ایک پرانے قبرستان کے سامنے کھڑے تھے۔ بوڑھے نے قبرستان کے ایک کونے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، اس مکان کا راز یہی دفن ہے۔